یعنی ناظرین بابا قوم یعنی قائد اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ کا 144واں یوم پیدائش ملی جوش اور خروش کے ساتھ آج منایا جا رہا ہے۔ دن کا آغاز نماز فجر کے بعد خصوصی دعاؤں کے ساتھ ہوا۔ مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح کا 144واں یوم پیدائش ملی یکجہتی سے منایا جا رہا ہے۔ وفاقی دارالحکومت میں 31 جبکہ صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی دی گئی۔ مزار قائد پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب ہوئی۔ پی ایم اے کیڈٹس کے چاقو چوبند دستے نے مزار پر گارڈز کے فرائض سنبھالے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کے کمانڈنٹ مینیجر جنرل محمد علی تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ اعلی حکومتی، عسکری اور سیاسی شخصیات نے مزار قائد پر حاضری دی اور پھولوں کی چادریں چڑھائیں اور فاتح خانی کی۔ یوم قائد اعظم کی مناسبت سے لاہور سمیت ملک بھر میں سیمینارز اور کانفرنسز کا اہتمام کیا گیا ہے۔